नाज़रीन, शाम की रेजिस्टेंस खुलकर सामने आ गई है। बड़ी खबर इस वक्त आपके साथ शेयर कर रहे हैं। शाम की रेजिस्टेंस इस वक्त खुलकर सामने आ गई है, जिसने दमास्कस अथॉरिटीज को अल्टीमेटम दे दिया है कि अगर उन्होंने इजराइल के खिलाफ एक्शन ना लिया, अगर दमास्कस अथॉरिटीज ने इजराइल के खिलाफ एक्शन ना लिया, तो रेजिस्टेंस ने यह अल्टीमेटम जारी किया है कि वो फिर बहुत जल्द इजराइल के ऊपर हमला करने जा रहे हैं और वो खुद फिर जाकर जो है वो इजराइल का सामना करेंगे। अगर दमिश्क में बैठी हुई अथॉरिटीज इजराइल का सामना करने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि उनकी सहूलतकारी करनी है। दूसरी तरफ नाज़रीन, नेतन्याहू का जो इलाज है वो भी अंडरग्राउंड हो रहा है। ये मिडिल ईस्ट की सुपर पावर की हालत है कि उस कई महीनों से नेतन्याहू छुपा हुआ है बंकर के अंदर। उसका ट्रायल भी बंकर के अंदर हो रहा है और अब उसका इलाज भी बंकर के अंदर हो रहा है। अब शायद नेतन्याहू को यमनी मिसाइलों का खतरा है, क्योंकि इस वक्त तो कोई और अटैक नहीं कर रहा, सिर्फ यमन ही अटैक कर रहा है। तो पहले उसने अपने बेटे की जो शादी है उसको भी पोस्टपोन कर दिया था कि कहीं हिजबुल्लाह के मिसाइल ना आकर टकरा जाएं। अब वो अपना इलाज भी बाहर हॉस्पिटल में नहीं करवा पा रहा, बल्कि वहीं जो उसका बंकर है या जो भी अंडरग्राउंड फैसिलिटी है वहां पर जब उसका इलाज किया जा रहा है। ये मिडिल ईस्ट की जो सुपर पावर है उसकी हालत है। और आप ज़हन में रखें, एक भी इस्लामी मुल्क कभी इजराइल से नहीं टकराया है। ये सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस ने जंग लड़ी है। वहां लेबनान ने जंग नहीं लड़ी है, वहां हिजबुल्लाह ने जंग लड़ी है। यहां हुतीज के पास पूरा यमन नहीं है। तो यहां अभी एक भी इस्लामी मुल्क इजराइल के साथ नहीं टकराया है। ये सिर्फ रेजिस्टेंस इजराइल के साथ टकराई है और जदीद तरीन एयर डिफेंस, अमेरिकी एयर डिफेंस भी लगा हुआ है। इसके बावजूद नेतन्याहू को एतबार नहीं है कि अगर वो अंडरग्राउंड से बाहर आ जाएगा तो वो सेफ होगा। ये बहुत बड़ी बात है। दूसरी तरफ नाज़रीन, इस्राएली मीडिया से आज बहुत बड़ी रिपोर्ट सामने आ रही है। गजा के हवाले से स्पेशल रिपोर्ट्स आपके सामने रखेंगे। आज स्पेशल रिपोर्ट्स में यह बताया गया है कि कैसे जबालिया जैसा जो तबाहाल इलाका है, जहां पर काउंटलेस ऑपरेशंस हुए, कितनी ज्यादा बमबारी वहां पर हुई पिछले 16 महीनों से। जबालिया जैसे इलाके में भी इजरायली फौज रेजिस्टेंस को खत्म करने में पूरी तरह से नाकाम है। वहां से उसको भागना पड़ रहा है, रिट्रीट करना पड़ रहा है और शदीद जानी नुकसान के साथ भागना पड़ रहा है। शदीद कीमत चुकाना पड़ रही है इस जंग की। आज ये स्पेशल रिपोर्ट सामने आई है कि रेजिस्टेंस किस तरह से इजराइल को आहिस्ता आहिस्ता ढेर करती चली जा रही है कि उसके फौजी वहां पर मरते चले जा रहे हैं। अभी भी इजरायली ऑफिसर्स और उसके फौजियों की मजीद मरने की इतला जो है वो सामने आ रही हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन देखिए, अब इंपैक्ट चेक करिए। जो इजरायली प्रिजनर्स की फैमिलीज हैं उन्होंने अनाउंस किया है कि वो आलमी अदालत के जो प्रोसिक्यूटर हैं करीम खान, जिनकी सारी काविशों से ये वारंट जारी हुए थे, उनके साथ मुलाकात करने जा रही हैं इजरायली प्रिजनर्स की फैमिलीज। और मुलाकात क्यों करने जा रही हैं? कि नेतन्याहू के गिरफ्तारी के लिए और प्रेशर डाला जाए। जी हां, इजरायली प्रिजनर्स की फैमिलीज और उसमें इजरायली जो फौजी हैं उनकी फैमिलीज भी शामिल है, इजरायली फौजियों की फैमिलीज भी शामिल है। और वो करीम खान से मिलने का उन्होंने अनाउंस किया है। करीम खान जिन्होंने वारंट जारी करवाए हैं, उनकी पूरी काविशों के साथ ये जारी हुए। बहुत उनको थ्रेट्स दिए गए और जान की धमकियां भी दी गई, लेकिन फिर भी करीम खान जो है वो खड़े रहे। तो अब इजरायली फैमिलीज जो है वो उनसे जाकर मिलेंगी और उनसे इसलिए मिल रही है कि नेतन्याहू की गिरफ्तारी के लिए और ज्यादा इकदाम किए जाएं। इसके अलावा नाज़रीन, ईरान और रूस के जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं वो मिडिल ईस्ट के अंदर बहुत ज्यादा मुतहरिक हो चुके हैं। बहुत सारी कॉल्स हो रही हैं, बहुत सारी मीटिंग्स हो रही हैं, ये भी आपके सामने रखेंगे। कुछ दीगर डिटेल्स हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। आगाज नाज़रीन सीरिया से करते हैं। सीरिया में नाज़रीन इजराइल दाखिल है, एक्सपैंड करता चला जा रहा है, सीक्रेटली एक्सपैंड कर रहा है। और वहां जो दमास्कस अथॉरिटीज की साइलेंस है, पूरी एक मुजरमाना साइलेंस है, वो वहां के लोगों को और ग्रुप्स को और ज्यादा गुस्सा भी दिलवा रही है। सवालात भी खड़े हो रहे हैं और इनकी लॉयल्टी, दमास्कस अथॉरिटीज की जो लॉयल्टी है वो क्वेश्चन हो रही है कि इनकी जो लॉयल्टी है वो किस तरफ है। तो अब नाज़रीन रेजिस्टेंस ग्रुप जो है वो खुलकर सामने आ गए हैं। कल आपके सामने इजरायली इंटेलिजेंस की जो रिपोर्ट आई है वो भी हमने आपके सामने, खुद इजरायली इंटेलिजेंस ये बता रही है कि इजरायली फौज जो कि शाम के अंदर है उस पर बड़ा हमला होने की तैयारियां हो रही हैं। फुल रेडीनेस के अंदर आ रहे हैं बहुत सारे ग्रुप्स जो अचानक एक सरप्राइज अटैक इजरायली फौज के ऊपर करेंगे, जिसके अंदर मेजर इजरायली फौज की जो कैजुअलिटीज हैं वो होंगी। और इसलिए इजरायली फौज वहां तेजी के साथ फोर्टिफिकेशंस बना रही है ताकि अपना ज्यादा से ज्यादा वहां पर वो इन अटैक से, मतलब फोर्टिफिकेशंस होती है ना, मोर्चे बनाते हैं, खंदकें खोदी जाती हैं, बिल्डिंग्स ये वो। और इसके साथ साथ मुख्तलिफ टाउन से इजरायली फौज जो है वो असलहा भी इकट्ठा कर रही है ताकि किसी के पास वहां पर असलहा ना हो। लेकिन उसके बावजूद चूंकि ग्रुप्स ने तो दूसरी तरफ से आना है और
इस इंटेलिजेंस रिपोर्ट से पहले आज से 4-5 दिन पहले वॉल स्ट्रीट जर्नल की एक रिपोर्ट सामने आई थी, जिसमें उन्होंने कहा था कि मुख्तलिफ सियासी ग्रुप्स भी खड़े हो रहे हैं, दमास्कस अथॉरिटीज की पावर चैलेंज हो रही है और एक क्योस मजीद बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इन नियर फ्यूचर कोई स्टेबिलिटी नजर नहीं आ रही है। वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट थी, ठीक है। तो आज नाज़रीन रेजिस्टेंस की पहली स्टेटमेंट आई है रिगार्डिंग इजराइल, रिगार्डिंग दमास्कस साइलेंस। उन्होंने दमिश्क अथॉरिटीज को अल्टीमेटम दिया है कि अगर बहुत जल्द इजराइल के खिलाफ फोर्सेस ना भेजी गई, इजराइल को कन्फ्रंट ना किया गया, तो फिर वो मजीद खामोश नहीं बैठेंगे, बल्कि वो अब हमला करने जा रहे हैं। और उनका हमला दो तरफा होगा, सिर्फ इजराइल के ऊपर नहीं होगा। जरा दो हेडलाइंस मैं आपके सामने रखता हूं, लंबी चौड़ी स्टेटमेंट जारी हुई है। सीरियन पॉपुलर रेजिस्टेंस हैज मैनी सरप्राइजेस इन स्टोर। हमारे पास बहुत सारे सरप्राइजेस हैं देने के लिए। एंड आर यूथ आर केपेबल ऑफ रीचिंग यू इन द मिडल ऑफ दमास्कस। उनका हमला जो है वो फिर दो तरफा होगा। उन्होंने कहा है हमारे पास ये कैपेबिलिटी है कि फिर हम दमिश्क के सेंटर में भी पहुंच जाएंगे। अगर आप दमिश्क में बैठकर शाम के लोगों के लिए काम नहीं कर सकते और आपकी लॉयल्टी किसी और तरफ है, तो फिर हम दमिश्क को लेंगे और हमारे पास ये कैपेबिलिटी है कि हम इन द सेंटर ऑफ द दमास्कस पहुंच सकते हैं। इसलिए फिल फौर जब वो इजराइल के खिलाफ इकदाम उठाए जाएं। ये रेजिस्टेंस की आज पहली स्टेटमेंट सामने आई है, गैर मामूली। अब सिर्फ नाज़रीन पता है इंतजार क्यों किया जा रहा है या ये हमला क्यों नहीं किया जा रहा? उसकी बुनियादी वजह सिर्फ वन एंड ओनली जो रीजन है वो ये है कि कोई भी यहां अंदरूनी कोई जंग नहीं चाहता है। ये तमाम ग्रुप्स, शाम के तमाम लोग वो अमन चाहते हैं, कोई भी इनमें से जंग नहीं चाहता है। तो इसीलिए वो दमिश्क की जो अथॉरिटीज जैसे तैसे भी आई हैं, ये साबित है कि वो अमेरिका की पूरी मदद के साथ आई हैं और ये कोई इंडिजिनस नहीं था। यहां पर ग्रेट वेस्टर्न पावर जो हैं और इजराइल वो ग्रेट गेम खेल रहे हैं। उनके यहां कोई शाम के लोगों की भलाई नहीं है, लेकिन फिर भी जैसे भी ये आ गई हैं ये अथॉरिटीज, तो जो शाम के ग्रुप्स हैं, जो शाम के लोग हैं, वो इसको देख रहे हैं कि भाई अगर इनसे लड़ाई लड़ी जाएगी तो फिर भी तो यहां पर कितना फसाद बर्पा होगा, वो कोई अच्छा अमल तो नहीं होने जा रहा है। तो इसलिए वो दमिश्क अथॉरिटीज ही को कह रहे हैं कि आप एक्शन लें, अब आप इक्तदार में आ गए हैं, अब आप जब वो तख्त के ऊपर बैठ गए हैं, जिसने भी आपको बिठाया है, तो आपकी लॉयल्टीज टुवर्ड्स सीरिया होनी चाहिए, शाम के लोगों की प्रोटेक्शन के लिए होनी। तो ये अल्टीमेटम है, इसके अलावा और कोई बात। उन्होंने बताया ना कि हमारे पास ये कैपेबिलिटी है कि हम दमिश्क के फिर मिडल में भी पहुंच जाएंगे। तो ये मामलात काफी खराबी की तरफ जा रहे हैं और पहले दिन से हम यही बात कर रहे हैं। अगर दमिश्क की अथॉरिटीज आकर इजराइल को अपना दोस्त कहेंगी और उनके लिए सहूलतकारी करेंगी, तो वो अपने ऊपर खुद सवालात उठा रही हैं, अपनी पोजीशन को खुद चैलेंज कर रही हैं। एक ऐसा दुश्मन जो पूरी इस्लामिक वर्ल्ड का दुश्मन है और पूरी इंसानियत का दुश्मन है, आप आते साथ सबसे पहले ये कहते हैं कि आपका वो दोस्त है, तो आपको कौन मानेगा? आप कौन है फिर? आपकी लेजिटिमेसी क्या है? अच्छा, फिर अल जुलानी ने जो स्टेटमेंट जारी की है वो बहुत गैर मामूली है और इस तनाजुर को समझने के लिए जरूरी है। अल जुलानी ने कहा है कि इलेक्शन होने के लिए कम से कम 4 साल लग जाएंगे और कॉन्स्टिट्यूशन लिखने के लिए 3 साल का अरसा दरकार है। एक कॉन्स्टिट्यूशन लिखने के लिए 3 साल का अरसा दरकार है। तो इस स्टेटमेंट जो इस वक्त पूरे जो वर्ल्ड मीडिया है उसकी जीनत बनी हुई है, क्योंकि ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। भाई कॉन्स्टिट्यूशन लिखने के लिए आपको 3 साल लगने हैं। 3 साल आप किसका इंतजार करने जा रहे हैं कि 3 साल बाद आप कॉन्स्टिट्यूशन लिखेंगे? क्या आप ऐसा लिखने जा रहे हैं कि 3 साल आपको लगेंगे? तो इसका मतलब वो खुद भी एक स्टेबल गवर्नमेंट एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं। अगर ये स्टेबल गवर्नमेंट आज बन जाती है तो फिर तो 3 साल नहीं लगने थे। तो और फिर स्टेबल गवर्नमेंट बनती ही कॉन्स्टिट्यूशन से है। कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा जाएगा ना कि फलां पार्टीज भी शामिल होगी। कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा जाता है कि कौन कौन सी टेरिटरी होगी। ये जब कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जाता है तो सारी चीजें शामिल होती हैं। उसमें लिखा जाएगा कि गोलान हाइट्स की क्या हैसियत है, जो एसटीएफ के अंडर एरिया उसकी क्या हैसियत है। तो इसका मतलब ये है कि वो खुद इस बात को जो है वो इजहार कर रहे हैं कि उनको बहुत जल्द यहां पर कोई स्टेबिलिटी नजर नहीं आ रही है और 3 साल का वो और 4 साल इलेक्शन का बता रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि फिर 3 साल बाद क्या होगा ये कौन जाने। 3 साल बाद यहां पर जुलानी होंगे, मौजूदा दमास्कस अथॉरिटीज होंगी या नहीं होंगी, ये किसको पता। जिस तरफ सूरत हाल जा रही है भाई अगले हफ्ते क्या हो जाए किसी को नहीं पता। आप 3 साल के तो फिर यहां कोई और रूल कर रहा होगा, अंदर से कोई बगावत हो जाए, कुछ भी हो सकता है। तो ये तो मामला इस तरह जब वो खराब ही नजर आ रहा है इस स्टेटमेंट के बाद, जब वो खुद एडमिट कर रहे हैं कि उनको 3 साल चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, 4 साल चाहिए उनको जब वो इलेक्शंस के लिए। तो देखते हैं फिर ये मामलात किस तरफ जाते हैं। लेकिन रेजिस्टेंस ने अपनी जो स्टेटमेंट है वो जारी कर दी, अल्टीमेटम दे दिया है। चीन, रूस, ईरान और बाकी जो मिडिल ईस्ट के कंट्रीज हैं वो चाहते हैं कि शाम जो है ना वो दोबारा किसी खाना जंगी में आगे ना बढ़े
اور اس کی یونٹی اور اس کی انٹیگریٹی کو یقینی بنایا جائے، وہ ڈیوائیڈ نہ ہو. لیکن یہ کیسے ممکن ہوگا؟ یہ جب دمشق کی اتھارٹیز خود سٹینڈ لیں گی. سب سے پہلے ان کو اسرائیل کو روکنا ہے، کیونکہ اسرائیل تو شام کو ڈیوائیڈ کرتا چلا جا رہا ہے. جو علاقے وہ اپنے آپ میں شامل کر رہا ہے وہ شام کو ڈیوائیڈ ہی کرنا ہے نا. تو اس لیے ان کو ایکشن لینا ہوگا، نہیں تو پھر کوئی اور ایکشن لے گا. اور یہ بات آپ کو بہت اچھے طریقے سے یاد ہے، ہم نے آپ کو بتائی تھی کہ یا تو پھر دمشق کی اتھارٹیز روکیں گی یا پھر کوئی اور آ کے روکے گا. یہ آکوپیشن آگے نہیں بڑھ سکتی ہے. خود کل اسرائیلی انٹیلیجنس رپورٹ نے یہ بتایا. اچھا، اب ناظرین، رشیا اور جارڈن کے جو فارن منسٹر ہیں ان کی کال پر بات ہوئی ہے. لیوروو صفادی اسٹریس ریسپیکٹ فار سیریا's ٹیریٹوریل انٹیگریٹی. ہر طرف کیا بات ہو رہی ہے؟ ٹیریٹوریل انٹیگریٹی، یعنی شام کو ڈیوائیڈ ہونے سے ہر صورت میں بچانا ہے. یہی رشیا، چائنا اینڈ ایران، ان کی ٹاپ پرائرٹی اس وقت یہی ہے. غزہ کے حوالے سے کچھ اسپیشل رپورٹس ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں. لیکن غزہ میں ریزسٹنس کس طرح اسرائیلی فوج کو شدید جانی نقصان پہنچا رہی ہے. جانی نقصان شدید. کیسے اسرائیلی فوج داخل ہوتی ہے، پھر شدید ریزسٹنس کی وجہ سے بھاری نقصان اٹھانے کے ساتھ ان کو پیچھے بھاگنا پڑتا ہے. جبالیہ جیسے علاقے میں وہ کتنی بار داخل ہوئے ہیں اور کتنی بار ریزسٹنس کی وجہ سے ان کو وہاں سے بھاگنا پڑا ہے، اور کیسے وہ ریزسٹنس کو کنفرنٹ کرنے میں ناکام ہیں اور صرف فضائی بمباری ہے اس کے ذریعے اپنی ڈومیننس اس کو پورٹرے کر رہے ہیں. اور یہ جو مسلسل جانی نقصان ہے، 16 مہینوں کے بعد بھی اسرائیلی فوجی غزہ میں مارے جا رہے ہیں. تو یہ جو مسلسل جانی نقصان ہے یہ اسرائیل کو آہستہ آہستہ ڈھیر کرتا چلا جا رہا ہے. یہ آج سے اسپیشل رپورٹ سامنے ہے. یعنی اسرائیل کے فوجیوں کا مرنا ہی اصل میں یہ اسرائیل کی شکست ہے، اور وہ اتنا امپیکٹ کریٹ کر رہا ہے کہ اسرائیل کے اندر مطلب اس کو ہر گزرتے دن کے ساتھ ان کے لیے کنٹینیو رکھنا مشکل ہوتا چلا جا رہا ہے کہ 16 مہینے بعد یا تو وہ قبضہ کر لیتے نا بھائی، اسرائیلی فوجی وہاں پر نہیں مر رہے تو اور صورتحال ہوگی. جب ہر روز وہاں سے 2-4 تابوت اٹھ رہے ہیں، کبھی 10 اٹھتے ہیں، کبھی 20، نہیں تو 4-5 تو روزانہ ان کے فوجی ہلاک ہو رہے ہیں، تو پھر کیسے یہ افورڈیبل ہوگا ان کے لیے. اب یہ جو اسرائیل کا سب سے بڑا میڈیا ناظرین یدیونات، اس کی رپورٹ دیکھیے. دا اسرائیلی آرمی از اسٹک ان ا لوزنگ بیٹل ان دا غازہ اسٹرپ. الفاظ کے اوپر غور کریے، یہ ہمارے الفاظ نہیں ہیں. اسرائیلی آرمی جو ہے وہ اسٹک ہو چکی ہے کون سی بیٹل میں؟ لوزنگ بیٹل میں. وہ بیٹل جو وہ ہار رہی ہے اس سے نہ پل آؤٹ کر سکتی ہے اور پروگریس تو کرنی ہی کیا ہے، کیونکہ وہ بیٹل ہی وہ ہے جس میں وہ ایک لوزنگ بیٹل ہے، ایک ہارتی ہوئی، شکست کھاتی ہوئی بیٹل. اس کے اندر اسرائیل سٹک ہو چکا ہے. یہ بات ذہن میں رکھے کہ اسرائیل کو فاتح دکھانا اسرائیلی میڈیا کے لیے، مغربی میڈیا کے لیے، گورنمنٹس کے لیے ضروری ہے تاکہ اس کی امداد جاری رہے اور ایک پبلک اوپینین ساتھ جڑی رہے کہ ٹھیک ہے ہم فاتح ہو رہے ہیں، ہم فاتح ہو رہے ہیں. اب ذرا اندازہ کریں، جب کوئی ملک فاتح ہو رہا ہے تو اس وقت پبلک اوپینین کیسے ہوتی ہے، اور جب کوئی ملک ہار رہا ہوتا ہے تو پھر پبلک اوپینین کیسے چینج ہو جائے گی. تو اس لیے اس کو فاتح دکھانا بہت ضروری ہے. لیکن اسرائیلی میڈیا خود اس کی کلائی کھول رہا ہے کہ ایسا کچھ ہے ہی نہیں. مطلب اتنا کور انہوں نے ڈالا ہے کہ اتنی انہوں نے جھوٹ بولے ہیں. اب وہ چیزیں اتنی کراس کر گئی ہیں یا اتنی کھل کر سامنے آ رہی ہیں کہ اس کو اب مزید چھپانا مشکل ہے. اور یہ وہ میڈیا ہے جو کافی کریڈیبل ہے. مطلب اسرائیلی گورنمنٹس نے ان کے اوپر سینکشنز لگائی ہوئی ہیں، ان دو میڈیا کے اوپر، یدیونات اور ہیرٹس کے اوپر. تو یہ وہ چیزیں جو ہے وہ کھل کر سامنے لے کر آ رہے ہیں. ایوری ٹائم دا اسرائیلی آرمی انٹرز جبالیہ اٹ پیز اے ہیوی پرائس and then returns and withdraws. ہر بار اسرائیلی فوج جب جبالیہ میں داخل ہوتی ہے، اور جبالیہ اتنی بمباری ہوئی ہے کہ کاؤنٹلیس ہے، ہم بموں کی تعداد بھی آپ نہیں گن سکتے کتنے بم جبالیہ میں گرائے گئے. اگر جبالیہ کی آپ ویڈیو دیکھیں تو آپ کو صرف وہاں پر ملبہ نظر آئے گا، ایک بھی گھر آپ کو شاید سلامت نہ ملے، صرف ملبہ آپ کو نظر آئے گا. یہ وہ جبالیہ ہے، اور کاؤنٹلیس ٹائم اسرائیلی فوج جبالیہ میں گئی ہے. لیکن اسرائیلی میڈیا لکھ رہا ہے کہ ایوری ٹائم جب اسرائیلی فوج داخل ہوتی ہے اس کو ہیوی پرائس اٹھانا پڑتی ہے، and then returns and withdraws. پھر یہ اس کو واپس withdraw کرنا پڑتا ہے، پھر 20ویں دن داخل ہوتی ہے، پھر جانی نقصان ہوتا ہے، پھر پیچھے. یہ کئی بار ہو رہا ہے. پھر وہ کہتا ہے the strangest thing is that we the citizens of Israel. وہ کہہ رہے ہیں سب سے strange بات یہ ہے کہ ہم جو citizen of Israel ہیں، the reserve soldiers، اور جو reserve soldiers ہیں and the families of the regular soldiers cannot get clear answers. ان کو اصل بات کا ہی نہیں پتا ہے، ان کو ان کے سوالوں کے جواب ہی نہیں مل رہے ہیں. یعنی سیٹلرز کو، فوجیوں کی فیملیز کو، ان کو کلیئر آنسرز نہیں دیے جا رہے ہیں کہ اصل میں کیا ہو رہا ہے. ان کو بتایا کچھ اور جا رہا ہے، حقیقت کچھ اور ہے. What is happening there؟ یہ ہمیں نہیں بتایا جا رہا ہے. Who decides this way of working؟ یہ کون ہے جو ایسی خود کش اسٹریٹجی بنا رہا ہے جہاں پر جاتے ہیں فوجی مارے جاتے ہیں، پھر پیچھے آتے ہیں، بار بار یہ سرکل جو ہے وہ ریپیٹ ہو رہا ہے.
اور پروگرس کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ کون ہے جو یہ ساری ورکنگ اس کو طے کر رہا ہے, وے آف ورکنگ کو؟ دیر از اے سینس آف انکلیئر ایمبیگوٹی امنگ دا پولیٹیکل اینڈ ملٹری رینکس. ایک ایمبیگوٹی ہے, ان کے سامنے کوئی کلیئرٹی نہیں ہے. دا اسرائیلی آرمی is stuck in a continuous cycle of fighting in Gaza and we are paying in heavy price in terms of dead and wounded. ہم پوری طرح سے جو سائیکل آف فائٹنگ ہے اس میں سٹک ہو چکے ہیں اور ہم بھاری قیمت چکا رہے ہیں. کس مد کے اندر؟ مالی نقصان نہیں, بلڈنگ تباہ نہیں, یہ نہیں, ہم جانی مد کے اندر شدید نقصان اٹھا رہے ہیں. ہیوی پرائس ان ٹرمز آف ڈیڈ اینڈ وونڈڈ, کہ ہمارے جو فوجی ہیں وہ مارے جا رہے ہیں اور زخمی ہو رہے ہیں. شین بیت کی ذرا سٹیٹمنٹ دیکھیے جو یدیوناتھ نے لکھی ہے. حماس is still capable of ruling the Gaza Strip. حماس کے پاس ابھی بھی یہ کیپیبلٹی ہے کہ وہ پورے غازہ میں موجود ہے. تو دیکھیں باتیں کرنا تو پھر باتیں ہی ہوتی ہے نا, لیکن یہ کیسے حماس لڑی ہے اس طرح اسرائیل سے, یہ انبلیویبل ہے. چیونٹی ہاتھی کے ساتھ لڑی ہے اور وہ ہاتھی کو ڈھیر کر رہی ہے. مطلب یہ تو صدیوں میں کوئی ایک واقعہ ایسا دیکھنے کو ملتا ہے, صدیوں کے اندر اتنا بڑا پاور گیپ ہو. بھئی حماس کیا ہے؟ حماس کچھ بھی نہیں ہے, وہ اسرائیل ہے, دنیا کے اوپر رول کر رہا ہے. خود اسرائیل کی جو پاور ہے اس کو بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں. امریکہ کی پاور کیا کسی کو نہیں پتا؟ تو امریکہ ڈائریکٹلی اس کے اندر انوالو ہوا ہے. امریکی فوج کہاں ہے؟ کیا یہاں پر ڈائریکٹلی انوالو نہیں ہوئی؟ امریکی انٹیلیجنس ڈائریکٹلی یہاں پر انوالو ہے. ان کا تمام ایسا ویپن, مطلب ہائیلی ایڈوانس ویپن یہاں پر استعمال ہوا ہے. ساری ٹیکنالوجی, سارے ریسورسز, بلینز اینڈ بلینز آف ڈالرز کی مدد. کیا حماس کو بھی یہ حاصل ہوا ہے؟ سرنگوں کے اندر رہنے والی ایک چھوٹی سی تنظیم جو امریکہ سے لڑی ہے, برطانیہ سے, فرانس سے, جرمنی سے, پورے ویسٹ سے, نیٹو سے, اسرائیل سے. بھائی وہ دنیا کے اوپر رول کر رہے ہیں. دنیا کے کسی ملک کی ضرورت نہیں ہے کہ ان کے خلاف کھڑا ہو سکے, اور آپ حماس کی بات کرتے ہیں, وہ ان کے خلاف کھڑا ہوئی ہے. تو یہ صرف مطلب باتیں کرنا آسان ہے, لیکن جس طرح حماس لڑی ہے یہ تو دہائیوں تک, صدیوں تک یہ یاد رکھا جائے گا, کیونکہ صدیوں میں ہی ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے کہ ایک طرف اتنا بڑا پہلوان ہے اور سامنے یہ تو مظلوم لوگ ہیں, یہ تو آکوپائڈ لوگ ہیں. پھر آپ دیکھیے کہ اسرائیلی جو فیملیز ہیں پریزنرز کی, ان کی آج بڑی سٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہے. ہیرٹس نے آج رپورٹ کیا ہے کہ اسرائیلی پریزنر فیملیز جو ہیں وہ ملنے جا رہی ہیں کریم خان سے. دا فادر آف دا کیپٹیو سولجر ان غازہ کنفرمز دیٹ ہی ول میٹ ود دا پروسیکیوٹر آف انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کریم خان. آئی ہیو لاسٹ کانفیڈنس ان نیتن یاہو گورنمنٹ اینڈ اٹ مسٹ بی پریشرڈ فرام دا آؤٹ سائڈ. وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ باہر سے پریشرائز کیا جائے نیتن یاہو کی گورنمنٹ کو, کیونکہ یہ پوری طرح سے اس کے اوپر ہمیں کوئی ٹرسٹ نہیں ہے. یہ کڈنیپ جو ہیں ان کو بھی وہاں پر مرنے کے لیے چھوڑ رہی ہے اور فوجی بھی مر رہے ہیں اور ہم جنگ ہار رہے ہیں. تو اب ہم باہر جائیں گے, امریکہ سے بات کریں گے, آئی سی سی سے بات کریں گے, کریم خان کو کہیں گے کہ مزید. آپ اندازہ کریں یہ عالمی عدالت وہ ہے جس کے اوپر جس کو اینٹی سیمائٹ کہا گیا, جس کے اوپر سینکشنز لگانے کی امریکہ نے دھمکیاں دی, ٹھیک ہے, پوری طرح سے اس کو دبا کے رکھا. یہ وہ آئی سی سی کی عدالت ہے جس سے اب اسرائیلی ملنے جا رہے ہیں. اندازہ کریں. تو یہ بہت بڑی بات ہے نا کہ جس کو وہ اتنی دھمکیاں لگا رہے ہیں, اینٹی سیمائٹ کہہ رہے ہیں. نیریٹو کی بھی تو ایک پوری وار ہے نا, تو وہ نیریٹو وار اس وقت کدھر ہے؟ تو نیتن یاہو تو پوری طرح سے سمجھ لیں اس کا زبردوست ہو رہا ہے. اب ذرا نیتن یاہو کی خبر دیکھیے. Israel's Netanyahu to undergo prostate surgery in underground facility. Superpower of the Middle East, Israel, most advanced country, most advanced army اور مضبوط ترین ملک جس کے خلاف کوئی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا. اور اسلامی جو قیادت ہے, پوری اسلامی قیادت, وہ اس بات کو ایڈمٹ کر چکی تھی کہ اسرائیل سے لڑنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, کیونکہ اسرائیل ایک ایسی طاقت ہے جو ناقابل تسخیر ہے. ہم نے غلطی کی جو پہلے 30 سال اسرائیل کے ساتھ لڑے ہیں, ٹھیک ہے. یہ اسلامی دنیا کی سوچ پیدا ہو چکی. ریزسٹنس نے جو سب سے بڑی کامیابی حاصل کیا وہ یہ بتایا ہے کہ اسرائیل ناقابل تسخیر نہیں ہے, اس کو گھٹنوں کے اوپر لایا جا سکتا. تو نیتن یاہو آپ اس کی ایروگنس دیکھیے, اس کا ظلم دیکھیے. لاکھوں فلسطینیوں کو وہاں پر وہ شہید کر چکا ہے, لاکھوں کو زخمی کر چکا ہے, کھانا پانی سب کچھ بند کیا ہوا ہے. اس وقت دنیا کا یہ سب سے بڑا ظالم شخص ہے, اور اس میں اتنی جرات نہیں ہے کہ یہ اپنے سب سے موسٹ سیکیورڈ کیپٹل کے اندر باہر نکل سکے, بلکہ بنکر کے اندر, ٹرائل بھی بنکر میں, بیٹھا بھی بنکر میں, سوتا بھی بنکر میں, اب علاج بھی بنکر میں ہو رہا ہے. تو اس سے اور بڑی بات مجھے بتائیے کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے اور بڑا ریزسٹنس کا خوف کیا سعودی عرب حملہ کرنے جا رہا ہے اسرائیل کے اوپر؟ نیتن یاہو بنکر سے کیوں نہیں نکلتا؟ کیا جارڈن اور مصر کی فوج حملہ کر دے گی؟ کیا ٹرکی کے میزائل جا کر ٹکرائیں گے؟ کیا یہاں سے کوئی پاکستان میزائل فائر کرنے والا ہے؟ بھائی کس کا ڈر ہے مجھے بتائیے, کس کا ڈر ہے؟ اس کو یمن کا ڈر ہے, اس کو حزب اللہ کا ڈر ہے, اس کو صرف اور صرف ریزسٹنس کا ڈر ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں.
حالانکہ ظلم کا عالم دیکھیے ہیرٹس کیا رپورٹ کر رہا ہے کہ Gazans disappeared while in the position of Israeli army and the army claimed that it does not know where they are, but after repeated checks some of them were found under arrest or dead. اندازہ کریں ہیرٹس آج یہ رپورٹ دے رہا ہے جو غزہ کے لوگ ہیں، فلسطینی ہیں، وہ اسرائیلی کسٹڈی میں، اسرائیلی پوزیشن میں غائب ہو رہے ہیں بہت بڑی تعداد کے اندر، اور اسرائیلی آرمی سے جب پوچھا جاتا ہے تو وہ کہتی ہے ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے، لیکن جب کسی بندے کے بارے میں ریپیٹڈلی پوچھا جاتا ہے، چیک کیا جاتا ہے، تو پھر وہ مل جاتا ہے یا تو اریسٹ حالت میں یا پھر مردہ حالت میں، یا اریسٹ حالت میں یا مردہ حالت میں. تو یہ وہ نتن یاہو ہے جو جس کے سربراہی میں یہ سارا ظلم ہو رہا ہے، تو خود وہ بنکر کے اندر چھپا ہوا ہے اور اس سارے ظلم کے باوجود ریزسٹنس لڑ رہی ہے. اس کے علاوہ ناظرین ایران کے جو فارن منسٹر ہیں وہ عمان پہنچے ہیں. پہلے وہ چین گئے، چین سے وہ یو اے ای سے اب وہ عمان پہنچے ہیں اور عمان میں ان کی اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں. دو سٹیٹمنٹ ان کی آپ کے سامنے رکھتے ہیں. We want to see the establishment of security in Syria and end to Israel occupation of its territory. چین بات کر رہا ہے، رشیا بات کر رہا ہے، ایران بات کر رہا ہے کہ یہ اسرائیل کا یہاں سے خاتمہ ہونا چاہیے، اور دماسکس اتھارٹیز کوئی بات نہیں کر رہی. There is consensus on preserving Syria's territorial integrity and non-interference in its internal affairs. ایک ہمارا کنسنسس ہے اس بات کے اوپر کہ سیریا کو کسی طور پر ہم ڈیوائیڈ نہیں ہونے دیں گے. رشیا کی یہ سٹیٹمنٹ آئی، سیریا کو لیبیا نہیں بننے دیں گے. چائنا نے کیا کہا کہ ہم جو یہ ایکسٹرنل پاورز ہیں ان کا میدان جنگ شام کو نہیں بننے دیں گے. اور ایران، یہ تین ملک اس وقت اکٹھے ہیں شام کے معاملے کے اوپر اور اس کی یونٹی اور سٹیبلٹی کی بات کر رہے ہیں، لیکن دمشق اتھارٹیز کو بھی کھڑا ہونا ہوگا. تو یہ تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.